हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और सलाम अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी। आज खास तौर पर एक विशेष कार्यक्रम लेकर आया हूं। सईद नकवी साहब, जो अंतर्राष्ट्रीय मामलों के भारत के सबसे बड़े विशेषज्ञ हैं, जिन्हें मैं यकीन के साथ कह सकता हूं, और दसियों बरस पहले आपने बताया था कि 110 मुल्कों का दौरा कर चुके हैं और दुनिया के बहुत बड़े बड़े नेताओं का, राष्ट्रपतियों का, प्रधानमंत्रियों का इंटरव्यू किया है। ऐसे हिस्टोरिकल, ये एक अपने आप में पूरा एक कार्यक्रम चाहता है। लेकिन मैं इस टाइम जो बात करने आया हूं वो सईद नकवी साहब की सऊदी अरब के पत्रकार जमाल खाशोगी, जिनकी पिछले दिनों इस्तांबुल में हत्या की गई है, उनसे आप मिले हैं 9/11 हमले के बाद। जो आतंकवादी हमला अमेरिका में हुआ था, उसके बाद जब सऊदी अरब अपने आप को डिफेंड कर रहा था, ये बताते हुए कि हमारा हाथ नहीं है, उस क्रिटिकल टाइम में, उस इंपॉर्टेंट टाइम में आप मिले हैं। सईद नकवी साहब, आप ये बताइए कि उस वक्त वो अपने देश की सरकार की को एक तरह से बचाने की कोशिश कर रहे थे। अब आखिर ऐसा क्या हुआ कि इतना इंपॉर्टेंट आदमी सरकार से जान बचा करके अमेरिका में रहा और आखिर में उसकी हत्या हो गई? शुक्रिया काज़मी साहब। ये जमाना वो है जबकि आपने बिल्कुल सही कहा कि वो अपने आप को डिफेंड कर रहा है सऊदी अरेबिया। और सऊदी अरेबिया क्या, वो ब्लेम डाल रहा है सीधा सीधा अमेरिका के ऊपर कि यहाँ के तालिबान ह्यूस्टन ले जाए जाते थे और ह्यूस्टन में उनकी ट्रेनिंग होती थी। वो अगर आप इंटरव्यू कभी देखें तो उसमें उसने ये कहा है। लेकिन उसका मर्डर क्यों हुआ? देखिए, ये 2002 से लेके और 2018 तक बहुत वक्त गुजर गया है। वहां पे किंग अब्दुल्ला के बाद ये तकरीबन, हालांकि सलमान बादशाह हैं, लेकिन MBS जिन्हें कहते हैं, मोहम्मद बिन सलमान, क्राउन प्रिंस, वही उन्हीं के हाथ में सारी बागडोर है। इस वक्त अगर आप फिर उसी इंटरव्यू को बार बार देखें तो वो ये कह रहा है कि देखिए, हम अमेरिकियों से वैसे भी उन्होंने जिस जमीन को हम समझते थे फलस्तीन है, उसको इजराइल कर लिया। अब हम पीछे नहीं हटेंगे। अब वो चाह रहे हैं कि थोड़े से बंटुस्तान्स बना दें वेस्ट बैंक पे, वो हम मानेंगे नहीं। हमारी सबसे बड़ी मांग अब ये है, हमारी मांग ये है, ये बार बार कह रहा था। ये याद रखिए, ये तुर्की अल फैसल का प्रेस सेक्रेटरी, स्पोक्समैन भी रहा है, जबकि तुर्की अल फैसल वहां के इंटेलिजेंस चीफ थे। उनका क्या कहना था? उनकी स्पीच एक है न्यूयॉर्क में अभी हाल में, हालांकि आजकल तो वो भी मुल्क से जर्मनी में रह रहे हैं, भागे हुए हैं। लेकिन उनका कहना ये था कि साहब, आप ये लोग ये जो करना चाह रहे हैं कि शिया वर्सेस सुन्नी, ये इतनी डोमिनेंट खाई बन जाए कि वो पैलेस्टीनियन इशू को सबस्यूम कर ले, यानी वो गुम हो जाए, गायब हो जाए। ये हो नहीं सकता है। उसका कहना ये, वो कोटेशंस है कि हमारे ईस्टर्न प्रोविंस, जहां के हमारा तेल है, वहां सबसे ज्यादा शिया रहते हैं। बहरीन में 80% शिया है। हर GCC मुल्क में बड़ी इन्फ्लुएंशियल माइनॉरिटीज शियास की है। तो ये शिया से हम झगड़ा करके, ये बिल्कुल अनटेनेबल है। ये तुर्की अल फैसल का एक किस्सा। यहां फलस्तीनियों की बात कर रहे हैं, ये बिल्कुल खुल के उसने मुझे बता दिया था, जमाल खशोगी ने, कि वो सिंपैथेटिक था मुस्लिम ब्रदरहुड से। अब MBS के लिए दो सबसे बड़े खतरे हैं। एक वो खतरा जिसका वो तस्करा करते हैं, और एक वो खतरा जो दरअसल जिससे वो डरते हैं, वो है मुस्लिम ब्रदरहुड। क्यों? क्योंकि मुस्लिम ब्रदरहुड का गुल कर दिया गया इजिप्ट में। किस लिए? क्योंकि उसका राब्ता था हमास से। और इसका मतलब ये है, और जो 1979 में जो ईरानियन रेवोल्यूशन हुआ, उसी वक्त तकरीबन एक रेवोल्यूशन हो गया था कि मक्का मस्जिद के अंदर इन्हीं के लोग चले गए थे, जो कि जिनका कि रुझान
بھی مسلم بردرہڈ کی طرف تھا، جو نہیں چاہتے تھے کہ یہ ویسٹرنائز قسم کے امریکہ کی گود میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہوں وہ حکومت کریں اس جگہ کی جہاں مکہ معظمہ اور مدینہ ہے۔ یہ بات تھی۔ اب ڈر اس وقت دونوں کو یہ تھا، کیونکہ ایم بی ایس نے تو یہ کہہ دیا کہ صاحب کھلی چھوٹ دے دی ہے اسرائیل کو۔ اس نے اور 4 نومبر 2017 کو جب ایم بی ایس نے کوئی 200 پرنسز، بزنس مین اور انفلوئنشل عربس کو، سعودی عربینس کو اریسٹ کر کے رٹس کارلٹن ہوٹل میں بند کیا، اس کی بھنک جمال کو مل گئی تھی۔ یہ ہوا نومبر میں، یہ ستمبر اکتوبر میں بھاگ گیا۔ اور یہ رہتا ہے جتنا بھی دنیا کے بڑے بڑے جرنلسٹ ہیں، ٹامس فریڈمن ان کا یہ انفارمنٹ بن گیا۔ ٹامس فریڈمن وہ ہیں جن کو ایم بی ایس نے بلا کے بڑی بڑی دعوتیں کی۔ اب دونوں کو، اسرائیل کو اور ایم بی ایس کو، دونوں کو یہ خدشہ کہ بھائی یہ تو دا مین ہو نوز ٹو مچ، یہ وہ آدمی ہے جو بہت سی باتیں جانتا ہے، اس کو ختم کر دینا ضروری ہے۔ تو اس قتل کے بعد آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ سعودی عرب اتنے بڑے الزام سے اپنے آپ کو بچا پائے گا اور امریکہ سے تعلقات برقرار رہیں گے؟ ٹرمپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم جو رکشا سودا ہے 110 ارب ڈالر کا وہ ہم نہیں چھوڑنے والے، لیکن وہاں عام امریکن کیسے اس سب کو برداشت کریں گے؟ آپ کا کیا کہنا ہے؟ یہ سوال آپ اس وقت کر رہے ہیں، آج ہے 5، 6، 7 نومبر کو الیکشن کے نتیجے آنے والے ہیں امریکہ میں، اس لیے ٹرمپ صاحب تب کیا کہیں گے یہ زیادہ اہم ہے بنسبت اس کے کہ اب کیا کہہ رہے ہیں۔ میرا اپنا نظریہ یہ ہے کہ ایک کہاوت ہے کہ دیر از نو سچ تھنگ ایز پرفیکٹ مرڈر۔ یہ کہتے ہیں کہ ان کے باڈی پارٹس کو کاٹ کے اور اس کو ڈیزالو کر دیا گیا، لیکن جس ایسڈ میں ڈیزالو کیا گیا ہوگا وہ ایسڈ بھی کہیں ہوگا، اس میں سے بھی ڈی این اے نکل آئے گا، اس لیے یہ لہو پکارے گا آستین کا۔ تو اب یہ کیا سعودی عرب کا جو اسرائیل کی طرف جھکاؤ اور دوسرے جو عرب دیش ہیں ان کو بھی اسرائیل سے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش، اور ابھی حال ہی میں عمران خان سعودی عرب سے واپس آئے ہیں، اس کے اگلے ہی دن اسرائیل کا ایک ہوائی جہاز 10 گھنٹے اسلام آباد میں رکا، ایسی خبریں ہارٹس اخبار کے ایڈیٹر نے بتائی ہیں۔ تو یہ کیا اس لارجر اسلامک کمیونٹی، مسلم کمیونٹی کو اسرائیل کے نزدیک لانے کا حصہ ہے؟ یہ تو دیکھیے، جو ریٹائرڈ آرمی چیف تھے پاکستان کے، انہوں نے فوراً جا کے وہ جو ایک جھوٹ موٹ کے کولیشن بنائی ہے سعودی عربیہ نے، جو کہ جنگ کر رہی ہے یمن میں، اس کے ہیڈ بنائے گئے ہیں رحیل صاحب، جو کہ اس سے پہلے، تو اس لیے وہ رشتے الگ ہیں، وہ بہت ہی خفیہ بیک چینل والے رشتے، بہت مضبوط، بہت مستحکم ہیں۔ لیکن یہ یاد رکھیے کہ ان سب رشتوں کو اس وقت چلانے والا مداری جو تھا وہ تھا ایم بی ایس، وہ کمزور ہے۔ کیا اب ان کے اتنے بڑے بڑے تھنکرز جو اتنے دنوں سے ان کے یہاں کام کر رہے ہیں سعودی عربیہ میں، وہ بھاگے ہوئے ہیں اور ممالک میں رہ رہے ہیں، کیا یہ سب معاملہ ایسی خاموش رہے گا؟ نہیں۔ اب میرے خیال میں یہ خشوگی کے مرڈر کے بعد کہانی بدل گئی۔ اب اس پورے چھیتر میں دو لائن ہیں، ایک تو سعودی عرب جس طرح سے مسلم ملکوں کو جس طرف لے جانا چاہ رہا ہے، جس کا ابھی ذکر ہوا، دوسری طرف ایران ہے جس کے بارے میں ٹرمپ اور خود ایم بی ایس بار بار کہہ رہے ہیں کہ ایران کا علاقے میں بڑھتا ہوا اثر جو ہے اسے ہم روک رہے ہیں اور ہم روکیں گے۔ اس کے بارے میں آپ کا 3-4 دن پہلے بنجامن نتنیاہو نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ ایم بی ایس نے غلطیاں کی ہیں، بالکل یہی ان کے ورڈز ہیں، ایم بی ایس نے غلطیاں یقیناً کی ہوں، لیکن ہمیں ایم بی ایس کی ضرورت ہے کیونکہ ہمیں ایران سے لڑنا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ سعید نقوی صاحب، میں بار بار آپ سے ملتا رہوں گا، اور آپ جو ہمارے ورلڈ ویو انڈیا، نظر دنیا پر کے ویورز ہیں،
آپ کو بار بار ملاقات میں کراؤں گا سعید نقوی صاحب سے، اور یہ دیش میں انترراشٹریہ معاملوں میں سمجھتا ہوں ان سے بڑا جانکار کوئی نہیں ہے، اور یہ جاننا ضروری ہے جب وشو میں جو کچھ ہو رہا ہے ہم پر کیا اثر ہوگا، ہم تبھی سمجھ پائیں گے جب ہم دنیا کی گھٹناؤں کو نزدیک سے سمجھ پائیں گے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے لیتا ہوں اجازت۔ دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔